نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کانسی کے لیے مجرب ترین عمل آپ کو بتا رہا ہوں۔ کانسی چاہے خشک ہو یا بلغمی، سردی کا ہو یا گرمی کا ہو، سونے سے پہلے ہو یا صبح سویرے ہو، ہر قسم کی کانسی دور کرنے کے لیے آج آپ کو مجرب ترین عمل بتا رہا ہوں۔ انشاءاللہ العزیز اس عمل کی برکت سے اللہ تعالی ہر قسم کی کانسی دور کرے گا۔ سورۃ المومنون کی آخری 4 آیات صبح و شام 7 مرتبہ پانی پر دم کر کے مریض کو پلائے، انشاءاللہ العزیز ہر قسم کی کانسی سے نجات حاصل ہوگی۔ یہ انتہائی مجرب ترین عمل ہے، انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے کانسی دور فرمائے گا۔